बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़हर अहमद ख़ान। आप देख रहे हैं अब्लाग टीवी। इससे पहले कि हम आज की ख़बरों के हवाले से आपको आगाह करें, हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते चलते हैं कि अगर अभी तक आपने अब्लाग टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन लाजमी दबाइएगा और कमेंट्स में लाजमी अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिएगा ताकि हमारी रहनुमाई होती रहे। आज कल से मुल्क में जो है सियासी हालात बिल्कुल दिगरगूं हो चुके हैं। पीपल्स पार्टी ने जो है पीडीएम को बिल्कुल धड़न तख्ता करके बाजी उलट दी है। आज जो अभी ताज़ा खबरें हैं उसमें फजल रहमान ने कहा है कि जब आधा ऐवान खाली होगा उस वक्त पीपल्स पार्टी को इस्तीफे देने पड़ेंगे और उन्हें सख्त इस बात का दुख हुआ कि आसिफ अली जरदारी ने गैर जमहूरी रवैया इख्तियार किया। अब असल कहानी क्या है, असल सियासत क्या है, गेम प्लान क्या है, पीछे से गेम कैसे चली है। मौलाना फजल रहमान ज़रा थोड़े से माजी में चले जाएं तो जब पीडीएम बन रही थी उसी वक्त जरदारी इस बात पर राज़ी नहीं थे कि फजल रहमान को सरबराह बनाया जाए। चूँकि फजल रहमान ना ऐवान ज़ेरी में हैं ना ऐवान बाला में हैं, वो कहीं भी सियासत में नहीं नज़र आ रहे। इस पीडीएम की वजह से उनकी दोबारा से सियासत जो है वो इन हो गई है और हर जगह तकरीब कर रहे हैं, जलसे जुलूस कर रहे हैं वहाँ से। फजल रहमान को बहरहाल वो किसी न किसी तरह राज़ी हुए कि फजल रहमान बन जाएं, लेकिन दरमियान में शुरू ही से पहले दिन एक रिफ रही है और हमेशा से रिवाइवल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग हमेशा मुखालफीन में रहे हैं। अच्छी तरह आपको नाज़रीन याद होगा कि शहबाज शरीफ कहते थे कि मैं जो है जरदारी के पेट फाड़ के मैं पैसे निकालूंगा, उन्हें ज़मीन पर सड़कों पर घसीटूंगा। और इसी तरह से जो है नून लीग के भी मामलात है। आप पिछली वीडियोस, पिछले टीवी, पिछली खबरें देख ले कि नवाज शरीफ भी क्या कहते रहे हैं, मरियम भी क्या कहती रही हैं, मगर हालात ने जब पलटा खाया ये दोनों एक हुए। जरदारी इंतहाई ठंडे मिजाज के सियासतदान हैं। इस दौरान उनकी सेहत भी ख़राब हुई, वो पसे पर्दा भी चले गए, लेकिन उनकी आरा, उनकी गाइडलाइन चलती रही। बिलावल ने उनकी सीट संभाली और इस तरह होते होते नून लीग और पीपल्स पार्टी पीडीएम के प्लेटफार्म पर आपस में नज़दीक हो गए। जरदारी ने ऐसा गेम प्लान किया कि मुस्लिम लीग को समझ ही ना आया। उन्होंने मुस्लिम लीग नून वालों को गड़ी खुदाबख्श बुलवाया, वहाँ पर जो है सलामी दिलवाई, बेनज़ीर के मज़ार पर, भुट्टो के मज़ार पर सारा कुछ हुआ। इन्हें एंड तक लेके गए जरदारी कि अब यहाँ अपने जो हैं उन्होंने जो है वहाँ पर तारीफ के कलमात भी उनके मुंह से कहलवाए, गो के वो भी कहते रहे। लेकिन आप कहीं ना कहीं जब भी आप जाएं उनका कोई ना कोई रहनुमा, चाहे वो एतजाज़ हसन की शक्ल में था या किसी भी सूरत में था, एक ना एक रिफ, कोई ना कोई ऐसा एक बयान आ जाता था जिसमें दूरियां होती थीं। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि बिलावल ने इनके जलसे जुलूसों में पीडीएम के शिरकत छोड़ दी, वीडियो लिंक से आना शुरू हो गए, फिर इनमें दूरी हुई, फिर मरियम नवाज गई, फिर बिलावल आए, फिर दोनों मिले, काम बिल्कुल एंड पे आ गया। कौमी असम्बली सेनेट के आप इलेक्शन देखे, सारा कुछ हो गया। अब काम आखिरी था कि 26 तारीख को लॉन्ग मार्च होना था। इस लॉन्ग मार्च के सिलसिले में बाकायदा सरबराही मीटिंग हुई इनकी पीडीएम वालों की और वहीं से यू टर्न था। अब वो यू टर्न ये था कि हम, जैसा कि आपको मालूम है कि मैं एक लिखारी भी हूँ, हमने 24 जनवरी के अपने एक आर्टिकल में सारा सुनैरियो बता दिया था कि क्या होने जा रहा है। आज हम उसको अब दोहरा देते हैं। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून की सियासत जो है वो ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। मरियम नवाज ने जो है नवाज शरीफ की सियासत में आखिरी कील ठोंक दी है और हमने उसमें लिखा था कि जैसे ही मरियम नवाज की सियासत ख़त्म होगी वहीं से शहबाज शरीफ की सियासत का आगाज़ होगा। और आज शहबाज शरीफ की सियासत का आगाज़ हो गया है। शहबाज शरीफ जो है वो खामोश रहे। इस दौरान जब मरियम नवाज और शहबाज शरीफ की आपस में मुलाकातें हुई तो शहबाज शरीफ ने बाकायदा मरियम को बताया, उनसे कहा कि वो ज़रा आहिस्ता चलें, जो बार्स लगे हुए हैं उनको क्रॉस ना करें, वो नुकसानदेह होंगे। लेकिन मरियम नवाज की अपनी सियासत थी, वो अग्रेसिव तरीके से जाना चाहती थी। उन्होंने इदारों को नहीं बख्शा, किसी को भी नहीं बख्शा। यहाँ थोड़ा सा हम आपको हुकूमत का बताते हैं कि हुकूमत भी यही कर रही है। आज इमरान खान ने फिर कह दिया है इलेक्शन कमीशन के हवाले से कि उन्होंने उन पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है।
شاید کپتان کو یہ نہیں پتا کہ چیف الیکشن کمشنر کے وہی اختیارات ہیں جو کہ ایک چیف جسٹس آف پاکستان کے ہوتے ہیں۔ حکومت اس معاملے پہ بالکل غلط پیٹرن پر جا رہی ہے۔ اگر چیف الیکشن کمشنر ایکشن لیتے ہیں، الیکشن کمیشن میدان میں آ جاتا ہے باقاعدہ طور پہ، تو یہ جتنے بھی اعتراضات کرنے والے ہیں یہ حکومت سے فارغ ہو جائیں گے اور حکومت چلتا کر دیں گے حکومت کو۔ لہٰذا حکومت کو یہاں پر ہوش و حواس سے کام لینا چاہیے۔ اب ہم بات کر رہے تھے کہ شہباز شریف کی سیاست کا آغاز ہو جائے، کیونکہ شہباز شریف اس دوران جیل میں رہے، درمیان میں رہا ہوئے حمزہ شہباز بھی باہر آئے۔ اب زرداری نے جب یہ کہا کہ وہ قطعی طور پر استعفے نہیں دیں گے اور انہیں استعفے دینے بھی نہیں چاہیے، کیونکہ اقتدار ایسی چیز ہے کہ جب یہ پاس ہو تو اسے کوئی نہیں چھوڑ سکتا۔ فضل الرحمان جب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے تو اس حوالے سے ان پر بہت سارے ایلیگیشن آئے۔ کیا ان سے پوچھا جائے کیا انہوں نے کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ چھوڑ دی تھی؟ تو اس کا جواب نہیں میں آئے گا۔ اب یہی حالات جو ہیں سندھ حکومت کے ہیں۔ زرداری بھلا کیوں وہ جیل میں جائیں، کس یا بیہائنڈ دا بار جائیں؟ اب یہاں سے ایک اور اہم کلو ہم آپ کو ملتا ہوا دکھاتے ہیں کہ اب اس وقت عمران خان اور آصف زرداری پس پردہ ایک پیج پر آ چکے ہیں۔ نہ وہ استعفے دیں گے، البتہ ہو سکتا ہے کہ فیڈریشن میں بھی ان کی کوئی ایڈجسٹمنٹ ہو جائے۔ سندھ کی تو حکومت ان کے پاس ہے ہی، سارا کچھ ہے، وہ کھل کر بھی سامنے آ گئے ہیں۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ جی میں پیپلز پارٹی کے جواب کا انتظار کر رہی ہوں۔ انہوں نے تو جواب دے دیا ہے، انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہم کسی صورت میں استعفے نہیں دیں گے، ہم ایوان سے باہر نہیں جائیں گے۔ اب فضل الرحمان کی خام خیالی ہے کہ آدھا ایوان خالی ہو جائے گا۔ ابھی آنے والے وقت میں ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ نون لیگ بھی الگ ہو جائے گی، وہ بھی استعفے نہیں دیں گے۔ اب شہباز شریف چونکہ یہاں سے باغ دوڑ سنبھال رہے ہیں، نواز شریف باہر ہیں۔ زرداری نے کہا کہ وہ وطن واپس آئیں، وہ وطن واپس آئیں گے نہیں۔ آج بھی جو ان کے کلپس چل رہے ہیں، جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ میاں صاحب زرداری نے پھر یہ ایک ایسا گیم پلان کیا، یہ پری پلان تو نہیں تھا، یہ مینوپولیٹڈ تو نہیں تھا، یہ آلریڈی کہیں ایگزسٹ کر رہا تھا، تو انہوں نے کہا میاں صاحب نے کہ ایسی بات کہ آپ مجھ سے کیوں سوال کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس کا جواب دینے ہی سے گریز کیا۔ البتہ انہوں نے کہا کہ زرداری نے برا کیا ہے، جو انہوں نے قدم اٹھایا ہے وہ اچھا نہیں کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ان دونوں پارٹیوں میں دوریاں آ چکی ہیں۔ شہباز شریف ابھی تک اس معاملے میں خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ مریم نواز جو ہیں وہ فاسٹ فارورڈ جا رہی ہیں۔ ہم پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ ان کے فاسٹ فارورڈ چلنے سے پارٹی کو نقصان پہنچے گا۔ اب مسلم لیگ نون کی سیاست اور ان کی باغ ڈور جو ہے وہ جائے گی شہباز شریف کے ہاتھ میں۔ ٹھیک ہے، شہباز شریف معاملات کو سنبھالیں گے اور جو مریم نواز ہیں وہ کارنر ہوتی جائیں گی۔ فضل الرحمان رہ گئی، فضل الرحمان کی سیاست تو وہ بھی ایک چوں چوں کا مربع بن گئی ہے۔ پی ڈی ایم ماضی میں آپ دیکھ لیں 9 ستاروں کا کیا حال ہوا تھا، آج بھی اب یہ 11 ستارے جو ہیں وہ بکھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بلکہ نظر نہیں آ رہے، یہ لوگ بکھر چکے ہیں۔ اب ان میں نفاق پڑ چکا ہے، دراڑیں پڑ چکی ہیں۔ یہاں پر کپتان نے ایک اچھا پتہ کھیلا ہے، ایک اچھا سیاسی قدم اٹھایا ہے، لیکن کپتان کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی ٹیم پر توجہ دے۔ اگر ٹیم ان کی اسی طرح چلتی رہی اور انہیں مس گائیڈ کرتی رہی تو پھر آگے جو ہے ان کے لیے خلا ہے۔ عمران خان کو چاہیے کہ وہ حالات کو دیکھیں، باہر نکلیں، اپنے الیکٹڈ لوگوں پر جو ہے نا ان پر بھروسہ کریں، مشیر کاروں سے جو ہے وہ محتاط رہیں۔ جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں انہیں عوام کے مسائل وہ چیزیں نہیں ہیں۔ کپتان نے کہا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ ان کے سامنے مہنگائی کا ہے، بالکل ہم اس سے ایگری کرتے ہیں، مہنگائی کا ہے۔ آئے دن مہنگائی ہو رہی ہے، آئے دن مہنگائی ہو رہی ہے، چینی کیا، سبزی کیا، دالیں کیا، آٹے کیا، ہر چیز مہنگا ہو رہا ہے۔ اگر کپتان اس کو کنٹرول کر لیتا ہے تو پھر تو ان کے 2.5 سال چلتے ہی رہیں گے۔ اب انہیں ایک اتنا زبردست کوشن ملا ہے اپوزیشن کی ناکامی کی صورت میں، اگر کپتان اسے فائدہ نہیں اٹھاتا ہے تو یہ اپوزیشن دوبارہ متحد ہو جائے گی، اور متحد ہوئی تو اس کے بعد جو چلے گی کمپین یا مہم چلے گی وہ حکومت کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ابھی حالات یہ بتا رہے ہیں کہ اپوزیشن بکھر چکی ہے، وہ جو پلیٹ فارم تھا وہ ختم ہو چکا ہے۔ اب سب کی اپنی اپنی تقاریر، اپنے اپنے جلسے ہیں، سب کی اپنی اپنی گیدرنگ ہے، لیکن اتفاق کہیں نہیں جا رہا۔ یہ چوراہے میں ہانڈی پھوٹ چکی ہے، یہ بے اتفاقہ ٹبر بن چکا ہے۔ یہ تھی آج کی لیٹسٹ، اور یہ تھا فضل الرحمان کا مسئلہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آدھا ایوان خالی ہوگا، مگر ہم بتا دیتے ہیں کہ آدھا ایوان خالی نہیں ہوگا، یہ ان کی خام خیالی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔